औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। आइए आज बात करते हैं कि मोटापा या ओबेसिटी क्या चीज़ है और ये क्यों होता है। बाज़ लोगों की देखें तोंद बड़ी हुई होती है, बाज़ के ये डबल चिन हुई होती है और बाज़ ख़वातीन के ब्रेस्ट जो है वो नीचे को लटके हुए और बड़े बड़े होती हैं, बाज़ के हिप बहुत बड़ी होती हैं, बाज़ के जो शोल्डर के पीछे जो है वो बहुत ज़्यादा चर्बी होती है और बाज़ लोगों को वैसे बड़े बड़े जो है ना लाइपोमा बने होते हैं, बड़े बड़े गिल्टियाँ टाइप चीज़ें बनी होती हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो क्यों होती हैं। देखिए, आप एक बात तो ये करेंगे कि जी फलां बंदा भी उतना ही खाता है, मैं भी उतना ही खाता हूँ, तो मैं मोटा होता जा रहा हूँ और वो मेरे साथ ही खाना खाता है तो वो बिल्कुल पतला है। तो इसकी क्या वजह है। आपको जितनी कैलोरीज आप अपनी कंज्यूम कर सकते हैं एक दिन में, उससे अगर ज़्यादा इनटेक करते हैं तो उसकी वजह से आपके बॉडी के अंदर फैट्स जो हैं वो जमा होनी शुरू हो जाती हैं। जो कैलोरीज या जो आपकी फ़ैट जो है वो कंज्यूम नहीं होती है, वो बॉडी में साइड पर जमा होना शुरू हो जाती है। अब उसको जहाँ जगह मिलती है वहाँ वो जमा हो जाती है। जो जगह जो है उसके लिए फिजिबल होता है कि वो जगह रिलैक्स है और वहाँ पे आराम से जमा हो सकती है। अगर पेट को आप ज़्यादा हरकत नहीं देते हैं तो पेट पे जमा हो जाएगी। अगर हिप को ज़्यादा आप जो है वो चलने फिरने के दौरान में उसको मूवमेंट में नहीं लाते हैं तो वहाँ जमा हो जाएगी। शोल्डर में करते हैं तो शोल्डर में हो जाएगी। एक बड़ा मैं आपको इंटरेस्टिंग वाक़या बताता हूँ कि मेरे एक दोस्त हैं, तो उनको मैंने देखा कि वो बड़ा दान पान वाले, मोटे ताज़े और बहुत ज़्यादा उन पे चर्बी चढ़ी हुई और इस तरह की कैफियत। थोड़ा सा बातें करने पर भी सांस चढ़ जाता था और ज़रा सा चलने पर भी सांस चढ़ जाना। और मैं उनसे कभी कभी गपशप करने के लिए उनके घर चला जाता था। बहुत बड़ा लॉन और बड़ा अच्छा घर और बड़ी एक, जिसको हम आम ज़ुबान में कोठी कहते हैं ना, को कोठी की तरह का स्टाइल, एक बंगले की तरह का स्टाइल। तो वहाँ पे उन्होंने बैठे होना, गपशप करना, हमने इकट्ठे नाश्ता करना और बाज़ औक़ात यह है कि दोपहर का खाना होना तो बड़ा पुरतकल्लुफ़ खाना। और मैंने उनसे अक्सर कहना कि भाई आप दिन ब दिन जो है वो आपका जिस्म फूलता जा रहा है, मोटे होते जा रहे हैं, इसका इलाज क्यों नहीं करते। तो कहते हैं कि बताएं क्या करूं। मैंने कहा कि आप योगा एक्सरसाइजेस किया करें। कहते हैं यार असल मसला यही है कि एक दिन दो दिन मैं जाता हूँ, मुझे पता है कि करना बड़ा अच्छा है ये इस काम के लिए, लेकिन नहीं कर पाता और बस सुस्ती हो जाती है। और ज़ाहिर है मोटापा जो है सबसे बड़ा उसका सबब सुस्ती और काहली है। अगर आप चुस्त चौबंद और चाको चौबंद हैं, चुस्त हैं, तो आपको ये मोटापा जो है नहीं होगा। तो वो एक बात उन्होंने ये कही। मैंने कहा यार सुबह सैर ही कर लिया करें और नहीं। कहते हैं बड़ी दफ़ा कोशिश की है, अक्सर मैं कहता हूँ, कभी बेगम को भी कहता हूँ कि आओ इकट्ठे चलते हैं, वो भी नहीं मानती कि नहीं आज मैं थकी हुई हूँ, आज ये मसला है, मैंने आज फलां काम करना है। और बच्चों को कहूँ तो बच्चे जी मेरी स्टडी है, मेरा ये मसला है, तो वो नहीं जाते हैं। फिर मैंने उनको कई हरबे बताए। मैंने कहा कि कम से कम और कुछ नहीं है तो आप हाथ रोक कर खाएं। कि सबसे बेहतरीन असूल तो मोटापे को कंट्रोल करने का ये है कि अभी भूख बाकी हो तो आप खाना छोड़ दें और जब शिद्दत की भूख लगे तो उस वक्त खाना खाएं। बेशक आप 2 दिन से भूखे हैं लेकिन आपको भूख का एहसास नहीं है तो ना खाएं। तो इस तरीके से आप अपने मोटापे पर कंट्रोल कर सकते हैं। वो कहता है यार ये बड़ा मुश्किल काम है। जैसे देखें कि आप आए हैं तो आपने इतनी सारी अल्लाह की नेमतें आप खा रहे हैं मेरे सामने बैठे और मैं आराम से बैठा रहूं, तो ये कैसी अजीब बात होगी। आप भी फील करेंगे और ज़ाहिर है मेरे से भी नहीं रहा जाता। तो ये काम बड़ा मुश्किल है। तो कोई ऐसा तरीका बताएं कि जिससे मैं अपने मोटापे पर भी कंट्रोल कर लूं और मुझे कोई काम भी ना करना पड़े, यानी इसके लिए कोई तगो-दो ना करनी पड़े। कोई ऐसा मुझे कोई नुस्खा बताएं जिससे मैं ये करूं। मैंने उनको और बहुत सारे नुस्खे बताने की कोशिश की। मैंने कहा कि आप ऐसे करें कि आप कोई घर में
ایکسرسائز کے لیے کوئی سائیکل ٹائپ چیز رکھ لیں کہ جس پہ آپ تھوڑا سا کر لیا کریں. وہ نہیں مانے, کہتے ہیں یار ریگولرٹی نہیں ہوتی ہے اس میں. میں نے کہا آپ ایسے کریں کہ کم از کم اپنی گاڑی جو ہے اپنے گراج میں کھڑی نہ کریں, کہیں پارکنگ میں کریں, تو وہاں تک صبح پیدل ہی چلے جایا کریں آفس جانے کے لیے یا اپنے کسی اور ایکٹیویٹی کے لیے. اس سے جو آپ کی ایکسرسائز ہوگی. وہ تھوڑا مسکرائے اور ایسے لگا کہ جیسے ان کے کوئی آئیڈیا کلک کر گیا. لیکن میں نے ان سے وضاحت نہیں مانگی, لیکن مجھے یہ لگا کہ انشاءاللہ امید ہے اگلی دفعہ ان کی گاڑی گراج کی بجائے کسی دور پارکنگ میں کھڑی ہوگی. تو یہ چیز کہنے کے بعد میں خیر آ گیا. اچھا ایسا اتفاق ہوا کہ میری اپنی اس طرح کی مصروفیات تھیں کہ میں کوئی 2 سال ان سے ملنے نہیں جا سکا. فون شون پہ بات ہوتی رہی لیکن ملاقات نہ ہوئی. 2 سال کے بعد میں نے انہیں کہا کہ ابھی میں آ رہا ہوں, آج اکٹھے کھانا شانا کھاتے ہیں. کہتے ہیں کہ یار آ جائیں, لیکن میں نے جو ہے نا میرا جو بنگلہ تھا وہ میں نے کرائے پہ دے دیا ہے اور میں ایک فلیٹ میں منتقل ہو گیا ہوں. آپ کو میں لوکیشن بھیج دیتا ہوں, آپ اس کو فالو کر کے وہاں آ جائیں. مجھے بڑی حیرت ہوئی اور بڑا عجیب سا بھی لگا کہ مطلب اچھا خاصا ان کا کاروبار بھی تھا, کھاتے پیتے تھے, اور اچانک انہوں نے کیا ایسی بیچاروں کو مصیبت پڑ گئی, کیا ایسی پریشانی لاحق ہو گئی کہ انہوں نے اپنی اتنی خوبصورت جو ان کا بنگلہ تھا یا کوٹھی تھی وہ کرائے پہ دے دی اور رینٹ آؤٹ کرنے کے بعد وہ خود فلیٹ میں منتقل ہو گئے. دل میں بہت سارے اس طرح کی پریشانیاں, خدشات اور وہم جو ہے وہ آ رہے تھے, اور جاتے ہوئے ان کے لیے ایک ہمدردی سی بھی پیدا ہو رہی تھی. اور پھر مجھے یہ بھی آ رہا تھا کہ ان کے اتنے زیادہ تنگی کے حالات تھے تو انہوں نے میرے ساتھ ڈسکس ہی نہیں کیا, حالانکہ اچھی فرینکنس بھی تھی. تو جب میں ان کے پاس گیا تو لوکیشن پر, تو وہ ایک کوئی 7-8 منزلہ فلیٹ, اس میں کوئی 4تھی منزل پر جو ہے وہ رہائش پذیر تھے. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے 1 منٹ ذرا ٹھہرے میں آتا ہوں. وہ آئے تو آ کر مجھے وہ اوپر لے کر گئے. جب میں 4تھی منزل پر جا کر, خیر کھلا فلیٹ تھا, پہنچا تو مجھے کہتے ہیں سنائیں کیا حال ہے. تو میں تو بڑا ہانپ رہا تھا, برا حال ہو رہا تھا. تو کہتے ہیں کہ بیٹھیں, کوئی پانی شانی پینا ہے. میں نے کہا پہلے سانس لینے دیں, بعد میں کوئی بات کرتے ہیں. تم نے یہ کیا حرکت کی ہے کہ مجھے بتاتے ہیں کہ اتنی دور ہے اور آپ نے کوئی لفٹ شفٹ نہیں ہے یہاں. کہتا ہے نہیں, یہی کہہ لیں کہ خوش قسمتی ہے یا بیڈ لک ہے کہ اس جو ہے ہمارے فلیٹس ہیں ان میں لفٹ کا انتظام نہیں ہے. تو میں نے کہا یار آپ نے اتنی اچھی زندگی چھوڑ کر وہاں پہ اتنا اچھا ہم گپ شپ کرتے تھے, تو یہ کہاں 4تھی منزل پر فلیٹ میں آ کر رہنا شروع کر دیا ہے. وہ کھلکھلا کے ہنسے, کہتے ہیں یار آپ کو میری صحت کے حوالے سے نہیں دیکھا کہ میں کیسا ہوں. میں نے کہا کیا مطلب. کہتے ہیں یار آپ ڈاکٹر ہیں اور آپ کو یہ بھی نہیں فیل ہوا اتنے عرصے کے بعد, 2 سال کے بعد ہم مل رہے ہیں, کہ مجھ میں کیا تبدیلی آئی ہے. اور پھر میں نے غور کیا, میں حیران پریشان ہو گیا کہ یہ وہ بندہ جس میں سے اس طرح کے 3 بندے نکل سکتے ہیں, اس طرح کا تھا, اتنا موٹا. اب وہ بالکل سلم ہو گیا, جیسے کوئی میں اس کی کیا مثال دوں کہ جیسے کوئی مرغی نہیں بھیگ جاتی اس میں بارش میں, تو وہ اس طرح سے ہو جاتی ہے, ایسے شرنک ہو گئے. تو میں نے کہا یہ کیا ہوا ہے. کہتے کچھ بھی نہیں ہوا, بس وہ بنگلہ اپنا چھوڑا ہے اور ادھر 3ری منزل پر اپنا لے لیا ہے, فلیٹ لے لیا ہے. بیگم بھی سلم ہو گئی ہے, بچے بھی سلم ہو گئے ہیں, اور الحمدللہ آپ کے سامنے ہوں میں بھی. آپ کو تو دیکھیں 4 منزلہ اوپر آئے ہیں تو سانس سے سانس نہیں آپ کا جو ہے نا میچ کر رہا, اور سانس اکڑی ہوئی ہے اور برا حال ہو رہا ہے آپ کا. لیکن میں یہ ہے کہ 5 وقت نمازوں کے لیے نیچے اترتا ہوں, آفس جانے کے لیے نیچے اترتا ہوں, آفس سے آ کر پھر اوپر جاتا ہوں. تو یہ کوئی میرے کہتے ہیں کہ 8 سے 10 چکر لگ جاتے ہیں 4تھی منزل پہ, اور اس طرح سے بچوں کے بھی یہ چکر لگتے ہیں اوپر تک جانے میں, اور موٹاپا ختم ہو گیا. میں تو سر پکڑ کر بیٹھ گیا کہ میرا تو پروگرام تھا کہ آج کوئی ان کو ہومیوپیتھک میڈیسن بتاؤں گا, کوئی پرسکرپشن لکھوں گا کہ جی یہ میڈیسن کھایا کریں, اس سے آپ کا موٹاپا دور ہوگا. لیکن انہوں نے ایک ایسا زبردست فارمولہ جو ہے وہ اپنایا ہے کہ جس کی بنیاد پر چاروں نے چار سارے گھر والے جو ہے وہ سلم ہو گئے ہیں. ہومیوپیتھی میں بہت ساری اس کے لیے میڈیسن ہے موٹاپے کو ختم کرنے کے لیے, لیکن اگر آپ اپنا لائف سٹائل چینج کر لیتے ہیں تو اس سے اچھی اور کوئی دوائی نہیں ہے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.